मेरा नंबर है ना आपके पास, आप जी जी, एक मिनट जी, बोले नहीं बोले, मैं अभी देता हूँ, दे बोले, बैठ जाए भाई, बैठे जी जी जी। एक मिनट जी यार, एक मिनट बात सुनिए। इधर जी जी भाईजान, जी कहा है, ठीक है, कोई एक चोर हो तो नाम बताएं, सारे ही यार खुदा के बंदे, जब सारे ही चोर हैं तो मैं एक का नाम कैसे लूं? सारा एफबीआर चोर है, सारे देखे। और मैं कहता हूँ स्टील मिल में जो बैठे थे उन्होंने क्या किया है? वो सारी इधर करप्शन के गढ़ हैं, ये चोर इकट्ठे हुए, मुल्क को लूट के खा गए, अवाम गरीब हो गई है। अब अवाम को चाहिए निकले, इनके गिरबान पकड़े। शुक्रिया। खानदान होंगे जो उसके साथ मुंसलिक हैं, आप उसको बंद कर रहे हैं। और किसने आपको कहा? पंजाब का सत्यानाश करके रख दिया। अभी 16% आपने टैक्स लगा दिया किराए के ऊपर। उस किराए, अब जब आप किराए पे 16% टैक्स लगाएंगे, वो किराया बढ़ा देगा मालिक, किराएदार फिर मुसीबत में चला जाएगा। ऑलरेडी किराए लाखों रुपए हैं, वो मजीद किराया बढ़ जाएगा। और भाई इस ताजर तबके को आप जिंदगी कुछ तो काम करने दें, कुछ तो इसको भी खाने पीने दें यार। ये सारा कमा के आपको दे रहा है, आप उस पर याशियों पे उड़ा देते हैं। तो हम किसी सूरत भी ना डिजिटल इनवाइसिंग को मानते हैं। और हम ये मेरे प्रेसिडेंट साथ बैठे हैं, इस वक्त बलूचिस्तान के दोस्त नहीं आ सके हैं मौसम की ख़राबी की वजह से। हम इंशाअल्लाह मुशावरत के साथ जो भी ऐलान करेंगे, आपको पता है जिस हुकूमत ने भी ताजरों के साथ ज़्यादती करने की कोशिश की है, हमने नहीं होने दिया है। ये भी हम वाज़े करने देना चाहते हैं। शहबाज शरीफ साहब, आप ये बिजली के जो बिल हैं, इन पे भी ये यूनिट वाला चक्कर ख़त्म करें खुदा के लिए। ये स्लैबें ख़त्म करें। क्यों लोगों को जलील कर रहे हैं? जिसका 200 यूनिट है उसको 200 का बिल दें, जिसका 300 का है उसको 300 का दें, 300 वाले को 3000, 200 वाले को और 201 वाले को 8000 रुपया। ओ यार, ये कौन कानून है? ये हमारे मईशतदानों ने हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, जो इनको मशवरा देते हैं। ये हुकूमत में होते हैं तो कहते हैं सब ठीक है, बाहर निकलते हैं तो कहते हैं जी सब खराब है। तो सारा बेड़ा गर्क इन्होंने, जो इर्द गिर्द हर वक्त हुकूमत ने साथ मिलाए, जो अरब लाखों रुपए की तनख्वाह लेते हैं, इन मईशतदानों ने इस मुल्क को इनको साथ मिला के बेड़ा गर्क करके रख दिया है। तो हम किसी सूरत भी ये जो काले कवानीन है एफबीआर की जानिब से, इसको किसी सूरत नहीं मानते। एक और आखिरी पॉइंट, इन्होंने कहा है कि जो 2 लाख रुपए से ऊपर कैश ट्रांजैक्शन करेगा, यानी मैंने अगर किसी होलसेलर को 2 लाख रुपए से ज़्यादा भेजने हैं तो 20% उसका टैक्स कट जाएगा। ओ यार, ऑलरेडी आपने 0.3 से 1% बैंकिंग ट्रांजैक्शन पे जो नॉन फाइलर है उसके ऑलरेडी लगा दिया 1% आप टैक्स लेंगे। अब 1% टैक्स का मकसद क्या है? जो होलसेलर है, होलसेलर तो काम ही 1% पे करता है, 1.5% पे करता है। जब 1% आप ले लेंगे तो वो तो तबाह हो जाएगा। फिर आपने ऊपर ये कदगन लगा दिया है कि जब आप 2 लाख से ऊपर रकम किसी को अदा करेंगे, कैश ट्रांजैक्शन करेंगे किसी के अकाउंट में, तो आपका 20%, यानी 2 लाख रुपए से ऊपर अगर भेजेंगे तो आपके 40-50 हज़ार रुपये वो कट जाएंगे। और कोई 10 लाख रुपए किसी को भेजेगा तो उसके 2 लाख रुपए कट जाएंगे। तो खुदा के लिए यार, कि क्या है ये काले कवानीन? किसने आपको कहा है? तो हम किसी सूरत भी इन तमाम को मुस्तरद करते हैं। और किसी भी लम्हे अगर इनको वापस ना लिया गया, हम पूरे मुल्क में मुशावरत करके 1.25 करोड़ ताजर पहली फेज में सड़कों पे होगा। मैं गफूर पराचा साहब से गुजारिश करूंगा वो बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मलिक शाहिद गफूर पराचा, प्रेसिडेंट मरकजी अंजुमन ताजरान पंजाब। जैसा कि हमारे मरकजी सदर अजमल बलोच साहब ने जो मुश्किलात तकालीफ आपके सामने रखी, हम तो ये समझते थे कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी मिलकर
मुल्क के अवाम को कुछ आसानियाँ देंगे। और हमें बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थी मियाँ शहबाज शरीफ साहब से कि जब मुल्क के अंदर इनकी हुकूमत होगी तो लोगों को जो अपोजिशन में रह के वो बातें करते थे कि फलां ये कर रहा है और फलां वो कर रहा है, तो इनके जहन में कोई ऐसी तजावीज़ होगी, ऐसी कोई सोच होगी जिससे आवाम को और बिलखुसूस जो इस मुल्क की मईशत की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, ताजर बरादरी, वो आसानियाँ महसूस करेगी। लेकिन अफसोस, सद अफसोस कि उसके बावजूद कि ताजर बरादरी ने मुस्लिम लीग नून को हमेशा सपोर्ट किया, हमेशा ताजर बरादरी उनको वोट और सपोर्ट करती रही, लेकिन सबसे ज़्यादा जुल्म इस वक्त ताजर बरादरी से रवा रखा जा रहा है और हम इस पे भरपूर एहतजाज करते हैं और मुतालबा करते हैं मियाँ शहबाज शरीफ साहब से और दीगर ज़ोमैन से जो हुकूमत के आला हुकाम हैं कि आप आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के नुमाइंदा वफद से मुलाकात करें ताकि उनके मसाइल आप तक पहुँचें और आप उनके मसाइल को हल कर सकें। अक्सर व बेशतर हम देखते हैं कि हुकूमती ज़ोमा सिर्फ फेडरेशन चैम्बर या चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोगों से तो मिलते हैं जो पहले ही माशाल्लाह बड़े लोग हैं, लेकिन जो शटर पावर है, जो छोटी ताजर बरादरी है, उसको फरामोश करते हैं। तो हम मुतालबा करते हैं कि अगर आप समझते हैं कि हम इस मुल्क के मुफीद शहरी हैं, हम इस मुल्क के लिए काम करते हैं, हमारे मुल्क को अगर अल्लाह ने इज्जत दी, पाकिस्तान को इंडिया के मुकाबले में रब ने इज्जत दी, तो हम तमाम जैसे तबकात खुश थे तो ताजर बरादरी भी इस मुल्क के लिए खुश भी थी और जितना उससे हो सका उन्होंने किया। तो हम ये समझते हैं कि ये मुल्क जब तरक्की करेगा तो फिर पाकिस्तान की ताजर बरादरी को भी तरक्की करनी चाहिए। जब हम सुनते हैं कि हुकूमती ज़ोमा कहते हैं कि मुल्क इस वक्त बड़े अच्छे निज़ाम में चल रहा है, उसके मुआशी इशारे बहुत अच्छे हैं, तो फिर ताजरों के ऊपर जुल्म रवा क्यों रखा जाता है? क्या ताजर बरादरी इस मुल्क के रहने वाले नहीं? इस मुल्क के अंदर वो क्या इस मुल्क के अंदर जो अपना किरदार अदा करते हैं, क्या वो ऐसा नहीं है कि उनको भी फरामोश न किया जाए, उनके लिए भी आसानियां पैदा की जाए? तो मैं यहाँ पर जैसा कि अजमल बलोच साहब ने फरमाया, यही सोच हमारे पूरे मुल्क की ताजर बरादरी की और इसी तरह बिलखुसूस पंजाब की ताजर बरादरी की है कि अगर हमारे मसाइल हल करने के लिए ना सोचा गया तो हम इंतहाई इकदाम के लिए हर वक्त तैयार हैं। बहुत शुक्रिया। एक छोटी सी बात करके मेरे लाई साहब को देते हूँ। चीनी का बुरहान है इस वक्त मुल्क में। ये चीनी भी कल कहा जाता था जहांगीर तरीन की वजह से ऐसा हो गया, अब तो जहांगीर तरीन भी आपके साथ हैं। ओ भाई चीनी, ये क्यों बुरहान पैदा हुआ है? हमारे नायल अफसरान भी शामिल हैं इसमें, नायल हुक्मरान भी हैं, साथ अफसरान भी शामिल हैं। ओ भाई चीनी आपने देखनी थी हमारे पास स्टॉक कितना है, वो कब देखनी थी? जब मिलें बंद होती हैं। मिलें बंद होती हैं मार्च में जाके, आपने नवंबर में ही चीनी सारी बाहर भेज दी, एक्सपोर्ट कर दी, डॉलर कमा लिए। अब वही डॉलर आप दे के फिर वापस लेंगे, ज़्यादा डॉलर दे के वापस लाएंगे। ये कितना बड़ा जुल्म है इस मुल्क के साथ। ऐसे लोगों को सज़ा मिलनी चाहिए कसम से। ऐसे लोगों को उल्टा लटकाना चाहिए। अवाम को जलील किया जा रहा है। अब होगा क्या? चीनी आने में देर लगेगी, इधर शार्ट हुई भी है, बुरहान पैदा हो जाएगा। उस बुरहान के जिम्मेदार वक्त का हाकिम होता है, वक्त का हुक्मरान होता है। किसी दूसरे को आप नहीं कह सकते होते हैं उसने वजीर में लगाए होते हैं, उसने मुशीर लगाए होते हैं। 13 लाख तनख्वाह फलाने चेयरमैन सेनेट की है, 13 लाख तनख्वाह स्पीकर की है, 20 करोड़ की गाड़ी स्पीकर की है, 50 करोड़ की वजीर आजम की है। यार ये गरीब मुल्क है भाई, और इसके साथ क्यों ऐसे जुल्म कर रहे हो? खुदा के लिए ऐसे काम ना करो भाई। आओ आम आदमी के साथ बैठो। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम से बनने वाला मुल्क है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला और जिन लोगों ने 22 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत की, पैबंद लगे कपड़े पहनकर हुकूमत की है, आप क्यों नहीं ऐसा कर सकते हैं? करप्शन का बाजार गर्म है। किसी दफ्तर में चले जाएं, कोई मुझे बंदा बता दे कि बगैर पैसों के किसी का काम होता है। मलक मेहर इलाही साहब, ये हमारे सदर अंजुमन ताजरान खैबर पख्तूनख्वा के। मलक मेहर इलाही
प्रेसिडेंट तंजीम ताजरान KPK, सबसे पहले मैं अपने साफ़ी भाइयों को शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज इतनी बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं। और उसके बाद मैं ये कहता हूँ कि हमारे सदर अजमल बलोच साहब ने जो बातें की हैं मैं इनको सेकंड करता हूँ। और अगर हुकूमत ने सही रास्ते पर ना आई तो अजमल बलोच साहब ने जो ऐलान किया पूरे पाकिस्तान की तरह KPK भी उस पर 100% नहीं 110% अमल दरामद करेगी। इस वक्त KPK का सबसे बड़ा मसला अमन का है, अमन नहीं है वहाँ पर। तो एक आम सी बात है कि जुल्म रहे और अमन भी हो, क्या ये मुमकिन है तुम ही कहो। तो एक तरफ वहाँ अमन है नहीं और ऊपर से ये जालिमाना टैक्स जो है मज़ीद नाफज कर दिए गए हैं। तो मैं अपने फील्ड मार्शल साहब से कहता हूँ कि अगर इस किस्म के जालिमाना टैक्स हों और हुकूमत पाकिस्तान लोगों के मुंह से रोटी भी छीन ले तो फिर क्या आप अमन की तवक्को रखेंगे? फिर आप अमन की तवक्को नहीं रख सकते। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि पहले अमन हमें दो। और दूसरी बात, हमारे सदर साहब ने 37A के मुतल्लिक बात की कि 7 जो है इसको वापस लिया जाए या हम दरख्वास्त करते हैं। लेकिन KPK के ताजरों की वजह से मैं और आपकी वसातत से मैं हुकूमत पाकिस्तान को ये कहता हूँ कि आपका 37AA भी लगा रहे। और मैं FBR के कारिंदों को ये कहता हूँ कि पेशावर के किसी छोटे बाजार, पेशावर की किसी बड़ी मार्केट या KPK डिस्ट्रिक्ट किसी डिस्ट्रिक्ट में आप आकर बताएं, इंशाअल्लाह ताजर आपको पहले तो वहाँ पर कदम नहीं रखने देंगे। और अगर आप वापस आ गए तो फिर ले जाने के लिए FBR को ताजरों की मिन्नतें करनी पड़ेंगी, वहाँ से आप जा नहीं सकेंगे। मैं ये नहीं कहता कि वापस लो और वापस न लो, मैं कहता हूँ चैलेंज करता हूँ कि तुम FBR वालों आ जाओ KPK के किसी डिस्ट्रिक्ट में और खड़े होकर बताओ कि हम यहाँ आए इस आदमी को पकड़ने के लिए, मैं आया हूँ यहाँ किसी की दुकान सील करने के लिए। तो फिर आपको पता है हमारे पठानों का कि जब आप जुल्म करेंगे और हम खड़े हो जाते हैं तो फिर बड़े बड़े जालिम और बड़ी बड़ी हुकूमतें जो हैं वो उसके सामने नहीं खड़ी हो सकती। मैं शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है उनको मैसेज देना चाहता हूँ कि हम पठान लोग हुकूमत को अपना बाप समझते हैं, माई बाप समझते हैं, लेकिन हुकूमत अगर हमारे बच्चों के मुंह से रोटी खींचे तो फिर हम दिमाग से नहीं, फिर हम पेट से सोचते हैं, फिर वो हमारे बाप नहीं, हम हुकूमत का बाप बनकर उनको दिखाते हैं। ये हमारा रिकॉर्ड है और हम फिर भी करेंगे। अगर अजमल बलोच साहब, आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान जिस किस्म का भी एहतजाजी प्रोग्राम देगी, हमेशा की तरह KPK के ताजर सदर साहब, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, उम्मीद की बात नहीं है, KPK के ताजर इंशाअल्लाह अंजुमन पाकिस्तान का हरावल दस्ता होगा और हर मैदान में इंशाअल्लाह तमाम ताजरों के शाना बशाना नहीं बल्कि उनका एक चौकीदार बनकर सबसे आगे होगा। ये मैं कह रहा हूँ ताजरों को, ये अपने सब भाइयों को कहता हूँ। इसलिए हुकूमत को मैं कहता हूँ कि ये डिजिटल का मसला ख़त्म करो। तुम सबसे पहला काम ये है कि हमारा वज़ीर ख़जाना बदकिस्मती से हमेशा एक बैंकर ही आता है, चाहे वो हफीज़ पीरज़ादा हो कि हफीज़ कारदार हो कि शौकत अजीज़ हो कि शौकत तरीन हो कि मौजूदा औरंगज़ेब हो। ये तो आते हैं सूद के लोग, काम करने वाले सूद जमा करने के लिए, मुल्क का इनको आवाम की कोई फिक्र नहीं। KPK की ताजरों से की तरफ से मैं मुतालबा करता हूँ अपने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कि फिलफौर अगर मुल्क को बचाना है, मुल्क की तिजारत को चलाना है, अपनी सियासत को चलाना है, तो हमारा मुतालबा ये है कि औरंगज़ेब को फिलफौर वज़ारत ख़जाना से हटाया जाए। ये मेरा मुतालबा है और उम्मीद करता हूँ कि आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के सदर भी इस मुतालबे की मुकम्मल हमायत करेंगे। एक दफ़ा फिर मैं अपने तमाम ताजर भाइयों, उनकी क़ियादत और ख़ुसूसी तौर पर जो हमारे सहाफ़ी भाई यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं उनको शुक्रिया भी अदा करता हूँ और एक दरख्वास्त करता हूँ अपील की शक्ल में कि हमारे ये मुतालबात अगर वो समझते हैं कि जायज़ हैं तो इनको हाईलाइट करने में आप हमारा साथ दें। अल्लाह आपको खुश और आबाद रखे। शुक्रिया।
جی جی میں اس میں ایک پوائنٹ سے پھر میں آپ سے لیتا ہوں. ہمارے جتنے بھی گیسٹ ہاؤسز ہیں ان پہ زبردستی کیمرے لگائے جا رہے ہیں. ایسوسیشن یہاں موجود ہے. آلریڈی آپ ڈیٹا لے لیتے ہیں جتنے لوگ رہائش پذیر ہوتے ہیں, آپ کو ڈیٹا پہنچایا جاتا ہے. اس کے باوجود زبردستی آپ کیوں لوگوں کی پرائیویسی کو اپنے اس میں لینا چاہتے ہیں؟ اور خدا کے لیے نہ کریں اس طرح. قوم کے لیے آسانیاں پیدا کریں. یہ لوگ آپ کو ٹیکسز دیتے ہیں لیکن آپ سمجھ سے بالا تر ہے کہ آپ کس طرف جا رہے ہیں. ہر طرح کے سٹیک ہولڈرز کو ساتھ بٹھائیں, مسائل کا حل موجود ہے. لیکن جہاں کرپشن ہو رہی ہو پھر کوئی بات سنتا نہیں ہوتا. پھر اس کرپشن میں وہ اسی دلدل میں کوئی اس ملک میں اچھے افسران بھی موجود ہیں لیکن وہ سارے کے سارے کھڈے لائن ہیں. سب کو آگے, ان کو آگے لائیں. کرپٹ لوگوں کا احتساب کریں, کرپٹ لوگوں سے ہمارے پیسے واپس لیں. عام آدمی میں خریداری کی قوت پیدا کریں. وزیر اعظم صاحب, عام آدمی میں 10 کروڑ سے زائد لوگوں میں خریداری کی سکت نہیں رہی ہے. وہ کوئی چیز خرید نہیں سکتے ہیں. یا وہ کریانہ سٹور پہ کھڑے ہیں, یا وہ میڈیکل سٹور پہ کھڑے ہیں, یا سبزی سٹور پہ کھڑے ہیں. اس کے علاوہ وہ کچھ, جب وہ کچھ خرید نہیں سکتے ہیں تو پھر تاجر کہاں بچے گا, زمیندار کہاں بچے گا, صنعت کار کہاں بچے گا؟ جی میرے بھائی. بلوچ صاحب, آپ نے کہا کہ ڈیجیٹل انوائسنگ اس وجہ سے بھی نہیں ہونی چاہیے کہ تاجر جو ہے وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں. 1.25 کروڑ آپ نے کہا کہ ان کی تعداد ہے اور یہ باشعور بھی نہیں ہے. دوسرے لفظوں میں اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو انڈرسٹینڈنگ بھی نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ بجٹ سے پہلے جو سینٹ کی قائمہ کمیٹی تھی فائنینس کی اور قومی اسمبلی کی کمیٹی کے اندر اس پہ ڈیلیبریشنز ہوئی ہیں اور شاید آپ نے اپنے تاجروں کو بتایا نہیں ہے کہ جو ایف پی آر کے گریڈ 21 کے 3 افسران, اگر کوئی تاجر کرپشن میں ملوث ہوگا تو اس کی انکوائری کریں گے اور اگر انہوں نے وہ میلافائڈ اقرار کیے گئے تو ان کو سزا ہوگی. اس طرح سے کسی بھی تاجر کا وہ گھیراؤ نہیں کر سکتے. تو آپ اپنے جو تاجر ہیں ان کی حالت کا, ان کی کامیابی کا اور ان کی انیجوکیٹڈ ہونے کا فائدہ اٹھا کے گمراہ کر رہے ہیں اور اسٹیٹ کے خلاف آپ اشتہار دلا رہے ہیں ان کو کہ ڈیجیٹل انوائسنگ نہیں کرنی. آپ نسل در نسل جو ہے وہ کاروبار کر رہے ہیں. اپنے بچوں کو کیوں نہیں پڑھایا کہ آپ نے کبھی ضرورت محسوس نہیں کی کہ انہوں نے کبھی موبائل استعمال کرنا ہے یا ڈیجیٹل انوائسنگ کی طرف جانا ہے؟ میں چیلنج کرتا ہوں, خود میں کاروباری ہوں, میرا بھی احتساب کر لیں اور جس افسر کو مقرر کر رہے ہیں اس کا بھی احتساب کر لیں. کرپشن وہ کر رہا ہے یا میں کر رہا ہوں؟ میرا چیلنج ہے. جتنا میرا کاروبار ہے, میرا گھر ہے, سب نیٹ پہ ہے. آئے وہ افسر, اس کو بلا لیں, ہم بیٹھ کے, آپ کیمرہ ساتھ لیں, پہلے میرا حساب چیک کر لیں, پھر اس کا چیک کر لیں گے, اس کی گاڑیاں چیک کر لیں گے, اس کے رشتہ داروں کی گاڑیاں, اس کی بیوی کے نام پلاٹ, اس کے بچوں کے نام پلاٹ, سارے چیک کر لیں گے. مسئلہ یہ نہیں ہے میرے بھائی, مسئلہ یہ ہے, میں ایمانداری سے بتا رہا ہوں, یہ ڈیجیٹل انوائسنگ جہاں پہ یہ ڈیوائس لگی ہے, پتہ کیا ہو رہا ہے آپ کو؟ اس ڈیوائس پہ اوپر چور بیٹھا ہے پرال میں, ایک چور بیٹھا ہے جو لگا رہا ہے. دکاندار کو قسم سے پتہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. بجلی بند ہو جائے, نیٹ بند ہو جائے یا یو پی ایس بند ہو جائے, 5 لاکھ کا جرمانہ آ جاتا ہے. آپ دیں گے مجھے؟ یہ افسر دے گا مجھے؟ میرا چیلنج ہے, جس کاروباری کے ساتھ میں جاتا ہوں, کاروباری اللہ کی قسم اس سے اچھا نکلے گا, وہ کرپٹ نکلے گا, وہ چور نکلے گا جو افسر ہے. یہ سنیں, وزیر اعظم نے اسی ایف پی آر سے 8 افسر کون سے نکالے ہیں پتہ ہے آپ کو؟ آتے ساتھ نکالے تھے. کیا کر رہے تھے؟ بڑے لوگوں کو, یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں جو 10-10 20-20 کروڑ گاڑیاں رکھنے والے ہیں, ان کے تمام کیسز کورٹوں میں پڑے ہیں ٹیکس کے. نہ وہاں فیصلہ ہوتا ہے, نہ وہاں ٹیکس آتا ہے, اور وہ افسر سپورٹ کرتے تھے ان کو, وہ بھی جیبیں بھرتے تھے, ان کے پیسے بھی. ابھی بھی 12,000 کیس ٹیکس کے حوالے سے. چیف جسٹس صاحب نے مجھے کہا تھا کہ آپ بھی کوئی ثالثی کونسل بنائیں یار, یہ ٹیکس کے کیسز ان کا فیصلہ کریں. 12,000 کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں پڑا ہے. اور کیوں نہیں اس کا فیصلہ ہوتا ہے؟ اس لیے نہیں ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے پڑے ہیں. وہ 10 کروڑ کی گاڑی ٹیکس میں جائے گی, 50 کروڑ کا بنگلہ ٹیکس میں جائے گا. میرے پاس کیا لینے آتے ہیں بھائی؟ میں صبح سے آتا ہوں, رات کو جاتا ہوں, 2.5 لاکھ میری دکان کا کرایہ ہے, 70,000 میں بجلی کا بل دیتا ہوں, 1.5 لاکھ میں لڑکوں کی تنخواہیں دیتا ہوں, میں جو بچتے ہیں اس کی سبزی لے جاتا ہوں, اور میرا چیک کریں گے, مجھے آ کے پکڑیں گے. آؤ نا بھائی, ہمیں پکڑو, پھر ہم آپ کو پکڑیں گے, ہم آپ کا گریبان پکڑیں گے. جی دیکھیں, یہ جو ہم نے اسمبلی میں لوگ بھیجے ہوئے ہیں نا, 400 کے لگ بھگ ہیں, اب تو اور زیادہ ہو گئے ہیں, پتہ نہیں کتنے ہیں.
یہ جھک مارنے گئے ہوئے ہیں وہاں پہ, ہماری نمائندگی کرنے میں گئے ہوئے ہیں. ان کا کام, یہ جو کمیٹیاں ہیں, یہ کامرس کمیٹی ہے, یہ فرانس کمیٹی ہے, یہ فلانی یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ کیوں نہیں پکڑتے افسروں کو کہ افسر چوری کر رہے ہیں؟ یہ نیب کیا کر رہا ہے؟ یہ نیب کے ادارے میں 20-30 لاکھ بڑے بڑے کی تنخواہیں ہیں, یہ کیوں نہیں پکڑتے ہیں؟ جس ملک کا وزیر اعظم کہے بجلی چوری ہوتی ہے, کرپشن ہوتی ہے, پھر اس کو وزیر اعظم رہنا چاہیے. سپلیمنٹری ایڈوانس روہی صاحب, یہ جو آپ نے ابھی بات کی ہے اس کے حوالے سے آپ کا کوئی احتجاج ریکارڈ میں نہیں آیا؟ میں نے سنیں ریکارڈ پہ موجود ہے, 2.5 گھنٹے ایف بی آر کے دروازے پہ گیٹ پہ کھڑے ہو کر میں نے آواز 2.5 گھنٹے لگاتار لگائی ہے کہ یہ چور ہیں, یہ سارے چور ہیں, ان چوروں کو باہر نکالو. نکالنے والا کوئی نہیں ہے نا, میں زبردستی تو گربان نہیں پکڑ سکتا اندر جا کے ان کا. نکالنا کس نے ہے؟ جب میں گواہی دے رہا ہوں, میرے ساتھ 1.25 کروڑ تاجر گواہی دے رہا ہے کہ ایف بی آر کے اندر چوری ہوتی ہے, آئیں ایف بی آر کے چپڑاسی کے چیک کر لیں یار, اس کے وسائل کتنے ہیں. چھوڑیں اوپر والے افسروں کو, آپ کو پتہ لگ جائے. میری گزارش ہے اداروں کو ٹھیک کریں, ادارے ٹھیک ہونے چاہیے. سٹیل مل تاجروں نے تباہ کی ہے, ریلوے تاجروں نے تباہ کی ہے, ریڈیو پاکستان تاجروں نے تباہ کیا ہے, پاکستان ٹیلی ویژن تاجروں نے تباہ کیا ہے. اور کس نے یہ تباہ کیے ادارے؟ اچھا پھر کہیں گے پرائیویٹائزیشن کرنی ہے. پرائیویٹائزیشن نائل حکمران ہوتے ہیں جو پرائیویٹائزیشن کرتے ہیں. اچھے افسران کو لگائیں, اچھے افسران, نیک افسران, ایماندار افسران, جن کو کوئی خواہش نہ ہو بنگلوں کی, ان پیسوں کی, ان کو لگائیں. یہ ملک دنوں میں ٹھیک ہو سکتا ہے. لیکن حکمران کرپٹ ہو تو پھر افسر کیسے اچھے لگ سکتے ہیں؟ جی کا راج ہے یا وٹ ایور سو جو بھی کہہ لیں, جو امن دشمن قوتیں ہیں ان کا راج ہے. تو خیبر پختونخوا کے تاجر جو ہے اس امن و امان کی صورتحال کی بحالی کے لیے کسی قسم کا کوئی دباؤ مطلب ڈال رہی ہیں حکومت پہ, یا کوئی اقدامات کر رہی ہیں؟ جیسے کہ دیکھیں, میں نے اپنی جو بات کی ہے, میں نے سب سے پہلے یہی کہا ہے کہ ہمیں امن چاہیے. اگر آپ پشاور یا دوسری جگہ پر نہیں جائیں تو وہاں پر تنظیم تاجران نے مختلف جگہ پر بینر لگایا کہ پہلے ہمیں امن دو پھر ہم سے ٹیکس لو. ہم پاکستانی ہیں, ٹیکس دینے کے سے انکار نہیں کرتے. اور جو آپ کا یہ بتے کی پرچی کا سوال ہے, اس پر حکومت کی ناکامیابی نظر آتی ہے. آپ میری طرح اگر ایک شریف دکاندار ہیں اور آپ کو اگر اس قسم کی پرچی آ جائے یا دہشت گرد, تو کیا میں دہشت گرد کا مقابلہ کر سکتا ہوں؟ میں نہیں کر سکتا. تو اس سے یہ صاف ظاہر ہے. اور ہم جو وہاں پر تجارت کر رہے ہیں میرے بھائی, اس وقت ہم ملک کے لیے جہاد کر رہے ہیں, خون ہمارے گر رہے ہیں. آج سے 4-5 سال پہلے پیپل منڈی کے باہر دھماکہ ہوا, 150 لوگ مارے گئے وہاں پر, لیکن ہم نے احتجاج نہیں کیا کیونکہ ہم سمجھتے ہیں یہ ملک ہمارا ہے. بلکہ ہم نے کہا کہ اس صوبے میں خصوصی طور پر اور ملک کے اندر امن کے لیے اگر ہمیں خون کی قربانی دینی ہے تو ہم دیتے ہیں اور پھر بھی دیتے رہیں گے. لیکن یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. وہاں پر حکومت میں اختلاف ہے, صوبائی حکومت کچھ کہتی ہے اور مرکزی حکومت کچھ کہتی ہے. جب تک یہ دونوں اکٹھے ہو کر دہشت گردی کے خلاف اور جو باتیں آپ نے کہی ہیں اس کے خلاف اگر نہیں اٹھیں گے تو یہ معاملہ حل ہونے والا نہیں. جی لیکن جب آپ کسی بڑی کار کی احتجاج کی بات کرتے ہیں تو پھر ہمیں کوئی دو گروپ جو ہے وہ تاجر کے ہمارے سامنے آ جاتے ہیں, کوئی ایک پریس کانفرنس کر رہا ہوتا ہے. دوسرا یہ کہ آپ اگر احتجاج کا لائحہ عمل دیتے ہیں یا کوئی سڑکوں پہ آتے ہیں تو ایک ٹیکا ایکٹ لاگو کر دیا گیا ہے جس پہ اب مریم نواز بھی مقدس ہوگی کہ اگر مریم نواز کے خلاف پنجاب حکومت کے خلاف وزیر اعظم کے خلاف آپ بولیں گے تو آپ لوگوں پر جو ہے وہ پرچے درج ہو رہے ہیں, لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. تو اس کو آپ کیسے ٹیکل کریں گے؟ اور دوسرا یہ کہ کیا آپ نے ایسے سفارشات عوام تک پہنچے, وزیر اعظم تک پہنچے, ان کے ساتھ اعلیٰ سطح کی میں بات کر رہا ہوں, ان کے ساتھ کوئی آپ کی ملاقات ہوئی کہ بھائی آپ تو یہ قانون بنا رہے ہیں, اگر ہم یہ آپ کو دیتے ہیں تو کس طریقے سے اس کا اچھا نہیں کر سکتے؟ دیکھیے جو اعلیٰ سطح ہے نا, اعلیٰ سطح وہ اوپر کی سطح ہے, ہم نچلی سطح کے لوگ ہیں, یہاں پہ زمینی لوگ ہیں. تو ہم انشاءاللہ پھر اپنا جو کچھ ہم کر سکتے ہوتے ہیں وہ ضرور کرتے ہوتے ہیں. اور الحمدللہ
پرویز مشرف سے لے کر آج تک جتنے بھی قد FBR نے لگائے ہیں ہم نے ان کو واپس کیا ہے، اس لیے کہ وہ غلط تھے اور انہوں نے مانا کہ ہم یہ کام غلط کر رہے ہیں، واپس لے رہے ہیں۔ جو بات آپ دوسری کر رہے ہیں، دیکھیں بات یہ ہے، یہ جمہوری ملک ہے، جمہوری ملک میں اس طرح کی قدغنیں نہیں ہونی چاہیے، لوگوں کی آواز بلند ہونی چاہیے۔ جتنا آپ اس طرح دبائیں گے نا، سپرنگ کو دبائیں وہ چھت کے ساتھ جا لگتا ہے، یا آپ کے منہ پہ آ لگے گا یا چھت کے ساتھ لگے گا۔ آپ عوام کو دبائیں نہیں، یہ آپ کے منہ پہ آ کے لگیں گے۔ میں آپ کے ساتھ ہوں اس کام میں، جہاں دیکھیں چاہے کسی بھی ادارے کو ضرورت ہوئی، ہمیں پریس دوستوں کو ضرورت پڑی ہے، جہاں بھی ہم احتجاج میں ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، وکیلوں کو ضرورت پڑی ہے تو میں نے سب سے پہلے جیل کاٹی ہے۔ تاجروں کے لیے میری ہر وقت میری زندگی کا بقیہ ایسا میں نے تاجروں کے نام کر رکھا ہے، اگر میں اس میں جاتا ہوں، میں جیل جاتا ہوں، میں مر جاتا ہوں تو بس مجھے یہ معاف کر دیں، انشاءاللہ وہ تاریخ لکھی جائے گی کہ میں ان کی خاطر اپنی جان بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ بس جی صاحب آپ کے جذبات اپنی جگہ پہ ہے، لیکن یہاں پر جو 3 ایشوز ہیں، ایک تو آپ کا ڈیجیٹل جس پہ آپ کا فوکس ہے، ڈیجیٹل انویسٹر جو ہے نا اس کے زیادہ سے زیادہ آپ کی کتاب ہے، اس کے ساتھ جو چینی اور بجلی کے بل ہیں 200 اور 201 یونٹ پہ، اس پہ تاجر برادری کیوں خاموش ہے؟ صرف بیانات کی حد تک ہے، آپ نے بات کی ہے، کوئی احتجاجی طور پہ عوام کو ساتھ لے کر کے کیوں نہیں چلتی؟ دیکھیں ہماری عوام کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، میں تو اگلے دن بھی بیان دیا ہے کہ عوام اب مہربانی کرے، گھر چھوڑ دے، ساری کی ساری عوام خدا گواہ بچوں کو لے کر سڑک پہ بیٹھ جائے، جہاں گھر ہے وہاں بیٹھ جائے، یہ حکومت اگلے دن گھر چلی جائے گی، پھر عوام کی حکومت آئے گی۔ عوام کی جب حکومت ہوگی پھر انشاءاللہ مسائل کا حل نکلے گا۔ میں یہ بات ساری کر چکا ہوں، یہ IPPs کے خلاف آپ کو یاد ہے ہم نے ہڑتال کی تھی تو کچھ ہوا ہے نا؟ ابھی میری گزارش دوبارہ سے ہے وزیر اعظم صاحب، IPPs کے ساتھ معاہدے پھر ری شیڈول کریں، یہ کھا گئے ہیں ملک کو، یہ بھی کھا گئے ہیں، ساتھ کچھ لوگ بھی ان کے ساتھ مل کے کھا گئے ہمیں جو ان کے ساتھ حصہ لیتے ہیں۔ یہ کون ٹھیک کرے گا؟ ہم حکمرانوں کی طرف دیکھتے ہیں، حکمران ایسا جب وزیر اعظم کرے اتنے ارب بجلی چوری ہوتی ہے تو پھر میں کیا کروں؟ آپ مجھے بتائیں نا، اس کو ٹھیک کون کرے گا؟ ہم سڑکوں پہ آ سکتے ہیں، میں اپنی جان گنوا سکتا ہوں سڑک پہ اس قوم کے لیے، ان لوگوں کے لیے، ان تاجروں کے لیے، لیکن میری اس میڈیا کے ذریعے سے اپیل ہے یار، عوام خدا کے لیے باہر نکل آؤ، باہر نکل آؤ کہ آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ تمام مسئلوں کی جڑ ہمارا باہر نہ نکلنا ہے، ہماری آواز بلند نہ کرنا ہے۔ ہر شخص کو جدھر بھی 10 کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، سارے باہر نکل آئیں بھائی۔ یہ جو ہمارے پیسوں پہ عیاشیاں کر رہے ہیں، یہ جو باہر سے علاج کراتے ہیں، یہ جو ہر وقت ہوائی جہازوں پہ چڑھے ہوتے ہیں، ان کو نیچے اتاریں یار، باہر آ جائیں۔ ہمیں غریب لوگ چاہیے اس حکومت کو چلانے کے لیے، کنگلے لوگ چاہیے حکومت کو چلانے کے لیے، پھٹے پرانے کپڑوں والے حکومتیں چلانے کے لیے لوگ چاہیے، یہ 10-10 کروڑ گاڑیوں والے نہیں چاہیے۔ بھائی میرے، آپ میرے ساتھ ہیں، میں ہر روز چوک میں کھڑا ہونے کے لیے تیار ہوں کہ بجلی کے بل کم کرو۔ بھائی عوام مر چکی ہے، بھرکس نکل چکا ہے عوام کا بجلی کے بلوں پہ، بجلی کا بل لوگ اٹھائے پھر رہے ہوتے ہیں، پیسے مانگ رہے ہوتے ہیں لوگوں سے۔ جی اور کسی دوست؟ جی ایک منٹ۔ ایسے ہی ہوتا ہے یار، میں تو کہہ کہ میں 2.5 گھنٹے FBR کے گیٹ پہ کھڑے ہو کے لگاتار کہا ہے تاجروں میں شور ہے، FBR چور ہے، تاجروں میں شور ہے، FBR چور ہے، 2.5 گھنٹے لگاتار کہا ہے گرمی کے موسم میں۔ میں اب بھی کہتا ہوں FBR چوروں کا گڑھ ہے۔ سپریم کورٹ کا بھی شکریہ ادا کر دوں، انہوں نے کیا کیا ہے، بینکوں میں جو لوگوں کے پیسے تھے کہا یہ آمدن تصور ہوگی، اور بھائی کاروبار کے لیے پیسے ہوتے ہیں، سپریم کورٹ نے وہ ان کے آرڈر واپس کیے ہیں۔ تو سپریم کورٹ سے گزارش ہے کہ یہ کالے قانون بھی اس کے لیے 100 موٹو لے لیں جن قوانین نے تاجروں کا اور ملک کا بیڑا غرق کر رکھا ہے۔ پاکستان